السلام علیکم ویورز، آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے؟ میں قائم جان آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ویورز، ہمیشہ کی طرح میں ہر ہفتہ آپ لوگوں کے لیے نیا نیا بلاگ لے کر آتا ہوں، اور اس بلاگ میں بھی آپ لوگوں کو نئے نئے چیزیں دکھاؤں گا، اور مناسب قیمت میں جو بھی برانڈیڈ شوز آپ لوگوں کو چاہیے ہو تو آپ لوگوں کو دماغ میں صرف اس روپئے کی مارکیٹ ہونا چاہیے۔ کراچی لائٹ ہاؤس گھنٹہ بازار میں جو ہے ہماری تین شاپ ہے لالا شوز کے نام سے، یہاں پہ ان شاء اللہ آپ لوگوں کو جو ہے بہت ہی زبردست مناسب قیمت میں ان شاء اللہ آپ لوگوں کو اسٹاک ملے گا۔ میرے پاس ماشاء اللہ سے بہت زبردست زبردست اسٹاک آیا ہوا ہے، اور میں ان شاء اللہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے اس ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ آپ لوگوں نے جو ہے ویڈیو جو ہے وہ اینڈ تک دیکھنے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو اس میں جو بھی اپڈیٹ چاہیے وہ صرف اور صرف ہماری شاپ پہ وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو جو ہے مناسب قیمت میں پرچیز کریں گے۔ ویورز، ہماری جو ہے لائٹ ہاؤس انٹر میں لائٹ ہاؤس پہ انٹر ہوتے ہی کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ ایک گلی چھوڑ کے دوسری گلی میں یہ دکان ہے، ایک یہ دکان ہے، تیسرا دکان یہ ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو جو ہے یہاں پہ مناسب قیمت میں چیزیں جو ہے ملے گی۔ ویورز، میرے پاس جو ہے جورڈن ون میں یہ میرے پاس اسٹاک رکھا ہوا ہے، ان کے جو پرائزز ہے ویورز وہ میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ میں پرائز بھی بتاتے جاؤں۔ اس میں جو ہے اس میں جو ہے ایک یہ بلیک اور ریڈ کلرز ہے، اور اسی طرح ان میں جو ہے میرے پاس جو ہے بہت سارے کلرز ہیں، کہ یہ کلر ہے یہ کلر ہے۔ ان سے جارڈن ون میں میرے پاس جو ہے تقریباً اس وقت 40 سے 45 کلرز موجود ہیں، اور یہ بہت ہی زبردست اسٹاک ہے ماشاء اللہ سے۔ جس بھائی کو بھی چاہیے انشاءاللہ مناسب قیمت میں آپ لوگوں کو ملے گا۔ اور جارڈن ون میلوں میں بھی میرے پاس اسٹاک آیا ہوا ہے، جارڈن فور میں بھی آپ کلر وغیرہ دیکھ سکتے ہو، اور یہ میرے پاس جارڈن سکس ہے ماشاء اللہ سے۔ اور اسی طرح ایئر فورس میں بھی جو ہے ہمارے پاس ماشاء اللہ سے بہت سارا اسٹاک رکھا ہوا ہے، تو ان شاء اللہ میں آپ لوگوں کو جو ہے یہ سارا دکھاؤں گا، اور ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو پرائز بھی بتاؤں گا، اور ان شاء اللہ میں کوشش کروں گا آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے مناسب ڈسکاؤنٹ والے ریٹ لگا دوں۔ تو ویورز، ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ جارڈن ون میں یہ میرے پاس آیا ہوا، اس میں میرے پاس ایک یہ کلرز ہیں، یہ ویورز بہت ہی زبردست مٹیریل میں بنا ہوا ہے، اچھی کوالٹی میں بنا ہوا ہے۔ ان کے جو پرائزز ہیں ویورز کے لیے وہ صرف اور صرف اپنے ویورز کے لیے جو ہے پرائز صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے، ویسے اگر آپ لوگ یہ کسی بھی ویب سائٹ سے آپ لوگ پرچیز کریں گے تو یہ آپ لوگوں کو 7000-8000 سے کم کا ملے گا نہیں۔ یہاں پہ آپ لوگوں کو قائم جان دے رہا ہے صرف اور صرف آپ لوگوں کو 4500 روپے میں۔ اس میں یہ دیکھ سکتے ہیں، ان کے کلرز بھی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ویلویٹ میں بھی ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہو بلیک میں سلور آ گیا ہے، اور اسی طرح ویورز ان کے جو پرائزز ہیں ویورز وہ ہے صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے تقریباً اس میں یہ سارے کلرز ہیں۔ پرائزز سے انشاءاللہ آپ لوگوں نے بے فکر ہونے، ویورز جس بھائی کو جو بھی اپڈیٹ چاہیے صرف اور صرف شاپ پہ وزٹ کرے، باقی انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ وغیرہ وہ ہمارے اوپر۔ ان کے جو پرائزز ہیں ویورز وہ ہے صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے 4000 روپے۔ اس میں ہے تقریباً 9 کلر ہے اس میں، یہ بھی دیکھ سکتے ہوں۔ چار ہزار روپے ان کی پرائزز میں، آل وائٹ بھی ہے، آل براؤن بھی ہے، آل بلیک بھی ہے، اور ان کے کلرز ہے۔ اور اسی طرح یہ جارڈن نائن ہے، اس میں میرے پاس ایک دو تین چار ایک پانچ کا اور کلر ہے، اور ان کے جو پرائزز ہے ویورز وہ ہے صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے 5000 روپے۔ انشاءاللہ ویور، جس بھائی کو جارڈن سے ریلیٹڈ شوز وغیرہ ہو، ایزی وغیرہ ہو، جو بھی اپڈیٹ چاہیے ہو صرف اور صرف لائٹ ہاؤس مارکیٹ پہ وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہاں پہ مناسب قیمت میں خوبصورت چیز ملے گا۔ ان کی جو پرائزز ہیں ویورز وہ صرف اور صرف 5000 روپے، ان کی جو پرائزز ہیں وہ ہے 4000 روپے۔ اور اسی طرح ویور، ان کی جو پرائزز ہیں یہ ہے تقریباً اس میں یہ والا یہ والا یہ والا، ان کی جو پرائزز ہیں یہ صرف اور صرف ویورز کے لیے 4500 روپے ہے۔ اس میں سے یہ تقریباً 6000 روپے کا یہاں پہ پرچیز کر دیں ہم، صرف اور صرف اپنے ویورز کے لیے جو ہے 4500 روپے میں پرچیز کریں گے صرف اور صرف اپنے ویورز کے لیے۔ اگر آپ لوگ آن لائن ڈلیوری کرے گا تو آپ لوگوں کو یہ 5200-5100 کا پڑے گا۔ اسی طرح اس میں یہ بھی لگے ہوئے، ان کے جو پرائزز ہیں ویورز وہ ہے صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے ویورز، یہ جارڈن کا ڈیور بھی دیکھ سکتے ہوں۔ یہ اگر آپ لوگ کسی بھی ویب سائٹ وغیرہ پہ آپ لوگ
پرچیز کرنا چاہیں گے تو یہ آپ کو تقریباً 7,000 سے کم کا نہیں ملے گا. یہاں پہ آپ لوگوں کو تقریباً 5,000 روپے کا ڈلیوری سمیت ملے گا. اس میں کلرز بھی دیکھ سکتے ہو آپ, اور اس میں یہ والے بھی, یہ بھی, یہ کلر ان پہ لگے ہوئے, یہ بھی دیکھ سکتے ہو. اور یہ ٹریویس کوٹس بھی اس میں آ گیا. اور اسی طرح یہ شائننگ میں آ گیا ویور. اس میں جو ہے ہمارے پاس ویلویٹ میں بھی اویلیبل ہے اور شائننگ میں بھی اویلیبل ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں اس بہت ہی خوبصورت کلر سے ویور. اور اسی طرح یہ والا جو ہے یہ بھی بہت ہی زبردست کلیکشن ہے. ان کی جو پرائسز ہے ویورز وہ ہے صرف اور صرف 8,000 روپے کا. یہ بہت ہی خوبصورت چیز ہے, بہت ہی زبردست مٹیریل میں بنا ہوا ہے. اسی طرح یہ والا جو ہے ان کی جو پرائسز ہے وہ بھی صرف اور صرف ہے آپ لوگوں کے لیے 5,000 روپے ڈلیوری سمیت. آپ لوگ شاپ پہ آئیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو خصوصی ڈسکاؤنٹ وغیرہ دیں گے. اور اسی طرح اس میں یہ بھی کلر ہے, یہ بھی دیکھ سکتے ہو, یہ سلور کلر بھی ہے اس میں, لیک پہ سلور ہے. اور اسی طرح یہ بھی لگے ہوئے, ان کے جو پرائزز ہے تقریباً 4,000-4,500 روپے میں یہ آپ لوگوں کو پرچیز کریں گے. اس میں بھی بہت ہی خوبصورت خوبصورت کلرز ہے, یہ دیکھ سکتے ہو. یہ 4,500 روپے کا انشاءاللہ آپ لوگوں کو پرچیز کریں گے. جس بھائی کو جو بھی اپڈیٹ چاہیے صرف وہ صرف اسکرین شاٹ لے کے شاپ پہ وزٹ کریں. ان کے کلرز آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اسی طرح یہ بھی جارڈن 1 کے کلرز ہیں. ان کی جو پرائزز ہیں ویورز یہ ہے صرف اور صرف اپنے ویورز کے لیے 4,000 روپے میں ہی آپ لوگوں کو پرچیز کرے گا. اس میں جو ہے یہ ٹریویس کوٹس بھی آ گیا ہے. ان کے جو پرائزز ہے ویورز یہ بھی صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے پرچیز کرے گا صرف اور صرف قائم جان 4,000 روپے میں. اور اسی طرح ویورز یہ بھی جو ہے جارڈن 1 میں جو ہے یہ بھی بہت ہی زبردست اسٹاک ہے ویورز. اور ان کے جو پرائزز ہے وہ ہے صرف اور صرف ویورز کے لیے جو ہے وہ 4,000 روپے ہے. تو جارڈن 1 میں یہ بہت سارے کلرز ہیں. انشاءاللہ کوئی بھی بھائی ایسا نہیں ہوگا جو کہے گا مجھے اس میں بلیک کلر چاہیے تھا یا ریڈ کلر چاہیے تھا یا وائٹ کلر چاہیے تھا. آل وائٹ میں بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے, لیکن آل وائٹ کلر جو ہے ہم ڈسپلے پہ لگاتا نہیں ہے, وائٹ بہت جلدی گندا ہوتا ہے. یہ گرین کلر ہے, گرین میں بلیک میں کنٹراسٹ ہے. آپ دیکھ سکتے ہو پرائزز. انشاءاللہ آپ لوگوں نے بے فکر ہونے, آپ لوگ صرف اسے پسند کریں اور شاپ پہ وزٹ کریں. اب ویورز یہ دیکھو یہ تھوڑی سی ہلکی کوالٹی میں آ گیا. اس میں اگر اچھے مٹیریل میں چاہیے تو اچھے مٹیریل میں اس میں یہ لگا ہوا. یہ انشاءاللہ آپ ہاتھ میں لوگ ہیں نا, ہاتھ میں اٹھائی کے ساتھ آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کون سی کوالٹی میں بنا ہوا ہے. اسی طرح اس میں سلور بلیک میں بھی جو ہے ایک اچھی کوالٹی میں ہمارے پاس اویلیبل ہے, اور ایک اس میں ہمارے پاس ہلکی کوالٹی والا ہے. تو انشاءاللہ آپ دکان پہ آؤ گے, آپ کو گائیڈ کریں گے انشاءاللہ, اور اچھی طرح آپ کو سمجھا کے آپ کو شوز دیں گے. باقی انشاءاللہ ماشاءاللہ سے جو بھی کسٹمر ہمارے پاس آتے ہیں شوز وغیرہ لے کے پرچیز کرتے ہیں, اور شوز کسٹمر جو ہے وہ مطمئن ہوتا ہے. میں آپ کو ایک دفعہ جو ہے جارڈن 1 کے سارے کلرز ایک دفعہ پھر سے دکھا دیتا ہوں. انشاءاللہ آپ کو ویور جہاں پہ بہت ہی زبردست اسٹاک ملے گا اور زبردست ریٹ میں ملے گا. ریٹ سے انشاءاللہ آپ لوگوں نے بے فکر ہونے. ویورز آپ کو اس طرح ماسٹر کاپی جو ہے آپ لوگوں کو جو ہے بالکل سیم ٹو سیم اوریجنل سے ملتا جلتا. اگر آپ لوگوں کو 4,000-5,000 روپے میں, زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو 6,000 میں مل رہا تو آپ لوگوں کو اور کیا چاہیے. انشاءاللہ آپ لوگ بے فکر ہو کے شاپ پہ وزٹ کریں.
और इसी तरह ये मेरे पास शॉर्ट में भी आ गया। शॉर्ट में भी जो इनकी जो प्राइजेज है व्यूवर्स वो है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए 4,500। इसमें जो है इसमें ये डियोर भी आ गया। ये जो है व्यूवर्स इनके जो प्राइजेज है व्यूवर्स वो है सिर्फ और सिर्फ 4,500 रुपये। इसमें हल्की क्वालिटी वाला ये रखा हुआ है वो भी इंशाल्लाह आप लोग दिखा देंगे, वो थोड़ी सी हल्की चीज़ है। और ये जो जॉर्डन वन में ये जो लगे हुए ना ये सारे जो है शॉर्ट में, और ये इसमें जो है कुछ कुछ जो है ये अभी नया कलर आया हुआ है इसमें, जैसे कि ये ब्लैक पे वाइट टिक हो गया, और इसी तरह ये ट्रेविस स्कॉट हो गया। इनके जो प्राइजेज है व्यूवर्स के लिए वो सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों के लिए 4,500 रुपये में ही आप लोगों को परचेज़ करेगा। और इसी तरह ये जो है इनकी जो प्राइजेज है ये भी 4,500 रुपये में आप लोगों को परचेज़ करेगा। व्यूवर्स इंशाल्लाह आप लोगों को यहाँ पे ज़बरदस्त क्वालिटी मिलेगा, चीज़ से आप लोग बेफिक्र हो जाए, इंशाल्लाह आप लोगों को मुनासिब कीमत में अच्छी चीज़ देंगे। इसी तरह जो है जॉर्डन वन में शॉर्ट में ये ब्लैक ऑरेंज कलर भी रखा हुआ है। इसमें टोटल हमारे पास 4 से 5 कलर्स हैं, और इसमें ये कलर भी है और भी इसमें कलर्स वगैरह है दुकान में, आप इंशाल्लाह बाकी दुकानों में भी लगे हुए हमारे 2 दुकानें और भी हैं। तो इसमें जो है शॉर्ट में मैं आपको शॉर्ट्स के कलर्स दिखा देता हूँ। जॉर्डन एसबी डंग में जो है हमारे पास एसबी डंग में भी हमारे पास ये कलर्स ब्लैक कलर भी अवेलेबल है, और इसमें हमारे पास ये वाला कलर भी अवेलेबल है। इनके जो प्राइजेज है व्यूवर्स के लिए वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए 4,500 रुपये। और इसी तरह जॉर्डन वन में ये भी हमारे पास स्टॉक रखा हुआ है, ये हमारे पास एयरपोर्ट्स में भी स्टॉक रखा हुआ है। तो व्यूवर्स अभी मैं जॉर्डन 4 में मैं आप लोग